अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जीलू ज़िंदगी। मेरा नाम है मुबशर मुगल और आज का हमारा मौजू है पावर ऑफ इमोशंस। इमोशंस यानी जज्बात, इनसे बाखूबी आप वाकिफ़ हैं और इसका जिक्र नेपोलियन अपनी किताब थिंक एंड ग्रो रिच में भी करता है। वो कहता है कि अगर आप अपने इमोशंस को एक ख़ास डायरेक्शन दे दें तो आप इस दुनिया में बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर सकते हैं। अब नाजरीन, आप सब जानते हैं कि इमोशंस के अंदर सबसे पहले हमारा गुस्सा होता है, प्यार होता है, उसके बाद मोहब्बत जिसको कहते हैं या इश्क कहते हैं वो होता है। कभी कभी हम नाकाम होते हैं तो उस नाकामी का गुस्सा होता है। कभी कभी बेइज्जती हमारी हो जाती है, कोई बंदा हमें बेइज्जत कर देता है, उसके इमोशंस होते हैं। कभी कभी हम गिरते हैं तो कोई हम पे हंसता है, उस चीज़ के इमोशंस होते हैं। इस तरह के ढेर सारे इमोशंस जो हैं वो हम जोड़ सकते हैं, जो कभी कभी हमारे साथ इंसिडेंटली हो जाते हैं और उसके बाद हमें समझ नहीं आ रही होती कि हम क्या करें। मसलन अगर पहले इमोशन को पकड़ा जाए तो वो है गुस्सा, और गुस्सा हमारे कंट्रोल में नहीं होता। गुस्से में लोग इस दुनिया को जला भी देते हैं, घर जला देते हैं, गाड़ियां जला देते हैं, कुछ लोग तो अपने आप को भी आग लगा लेते हैं, कुछ लोग गुस्से में आके कोई एक दो कत्ल कर देते हैं। उन्हें पता नहीं होता, कभी उन्होंने बंदूक या पिस्टल चलाया नहीं होता, कभी उन्होंने छुरी या चाकू खंजर इस तरह की चीज उठाई नहीं होती, लेकिन एकदम से उन्हें इतनी एनर्जी मिलती है, एकदम से इतनी पावर मिलती है कि वो इस चीज को भूल जाते हैं। बस एक गुस्सा उनके सर पे चढ़ा होता है और वो किसी को कत्ल कर देते हैं। छोटा सा बच्चा बड़े आदमी को कत्ल कर देता है। एक जनाब आम सा मामूली सा बंदा जिसके पास इतनी ज्यादा पावर भी नहीं होती, वो भी किसी को भी कत्ल कर देगा या उससे झगड़ा करेगा, और झगड़े में कई दफा लोग जीत भी जाते हैं। इमोशंस बहुत स्ट्रांग होते हैं और जब इंसान को गुस्सा आता है तो गुस्से में वो बिल्कुल अंधा हो जाता है, उसे कुछ समझ नहीं आती कि वो क्या करे। मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं कि आपका जो गुस्सा है, आपने अपने उस गुस्से को एक डायरेक्शन देनी है। आई नो कि ये गुस्सा जो है ये कंट्रोलेबल नहीं है, लेकिन कंट्रोल करने की भी जरूरत नहीं है। उसको जनाब आपने एक डायरेक्शन में लगा देना है। लेट्स सपोज आपकी जिंदगी का कोई एक गोल है, आपको गुस्सा इस वजह से आया कि आपको किसी ने चीट किया है, या आपको गुस्सा इस वजह से आया कि किसी ने आपकी बेइज्जती कर दी है। अब वो गुस्सा आप जनाब एक खास डायरेक्शन में लगा रहे हो कि अब मैं इस बंदे को प्रूफ करूंगा कि मैं हूं कौन। अब वो सारा गुस्सा आपने जब मेहनत करनी है, काम करना है, हार्ड वर्क करना है, उस पे लगा देना है। बेशक अपनी जान आपने मारनी है। जिस तरह आपने दशरथ मंजी की मिसाल सुनी होगी, मैंने पहले भी ये कहा है कि जब दशरथ मंजी की जो वाइफ है, जो उसकी लवर थी, वो फौत हो गई थी, एक पहाड़ पे चढ़ते हुए गिरी और फौत हो गई, तो उसके बाद उसने ठान लिया था, उसे इतना गुस्सा आया था, उसने कहा कि मैं अब किसी और की बीवी को इस तरह मरने नहीं दूंगा। और इतना ज्यादा गुस्सा था उस पहाड़ के ऊपर, उसने छेनी और हथौड़े की मदद से 22 साल के अंदर अंदर उस पहाड़ को काट दिया। ये उसका गुस्सा था, लेकिन उसने गुस्से को कहीं और नहीं डाला, उसने एक डायरेक्शन दी और पहाड़ काट के रास्ता बना दिया, लोगों के लिए आसानियां पैदा कर दी। तो अपने गुस्से को कंट्रोल करें या ना करें, लेकिन उसको एक डायरेक्शन दे दें, गलत डायरेक्शन ना दें। यानी एक इमोशंस होते हैं नेगेटिव, एक होता है पॉजिटिव। तो सिर्फ डायरेक्शन का फर्क है। आई थिंक नेगेटिव और पॉजिटिव ये कोई इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन नहीं है। यहां पे सिर्फ ये है कि आप उनको डायरेक्शन क्या दे रहे हो। अगर आप अपने गुस्से को इस्तेमाल करके उससे फायदा उठा के कामयाब हो जाते हो, सक्सेसफुल आ जाते हो, तो इसको कहते हैं पॉजिटिव इमोशन। इसके बाद इंसान को मोहब्बत हो जाती है, प्यार हो जाता है, कभी कभी इश्क हो जाता है। इंसान से भी हो सकता है, किसी चीज से भी हो सकता है। ज्यादातर हमें इंसानों से हो जाता है, मोहब्बत हो जाती है, प्यार हो जाता है। इनिशियली ये होता है, फिर हम बहुत उसके आदी हो जाते हैं, उसके बगैर रह नहीं सकते। तो कभी कभी ये हो सकता है कि वो हमें छोड़ जाए, कभी कभी वो हमारी इंसल्ट कर देता है, पब्लिक में हमें रुसवा कर देता है, दुनिया के सामने हमारी बेइज्जती कर देता है। कभी कभी उसका कहा हुआ एक जुमला कि यानी आपका स्टैंडर्ड बहुत लो है, आप छोटे तबके के बंदे हो, आप गरीब हो, और वो अमीर को पकड़ लेता है, तो एकदम से आपको अगेन गुस्सा आ जाता है। और वो नाकामी, मोहब्बत में नाकामी, और उसकी बहुत ज्यादा ना जज्बात होते हैं, आपके सैडनेस तारी होती है। आप जनाब वो सारा गुस्सा जो कि मोहब्बत में नाकामी की वजह से मिला होता है, उसको सिगरेट पी पी के, शराब पी पी के अपनी जान गवाते हो। कभी कभी कुछ लोग तो सुसाइड की तरफ भी जाते हैं। तो मेरे भाई, मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर मोहब्बत में कोई आपको ऐसा कुछ जुमला बोल दे कि ये बंदा तो किसी काम का नहीं है, एकदम से आपको जज्बात आते हैं और फिर वो जज्बात आप लगाने की कोशिश करते हैं गलत डायरेक्शन में। उसे कहते हैं नेगेटिव डायरेक्शन, यानी उलट डायरेक्शन। आप नेगेटिव पहलू उससे निकालते हो। आपने जनाब नेगेटिव पहलू बिल्कुल भी नहीं निकालना है।
آپ نے اس سے پازیٹیو پہلو نکالنا ہے، اور پازیٹیو پہلو کا مطلب یہ ہے کہ آپ اسے ایسی ڈائریکشن میں لگا دیں، اپنے ایم اور اپنے مقصد کے اوپر لگا دیں، تاکہ دنیا حیران ہو جائے جب آپ کامیاب ہوں، سکسیسفل ہوں۔ اور وہ بندہ جس نے آپ کو تانا دیا تھا غربت کا اور کسی بڑے بندے کو چوز کر لیا تھا، کسی بڑے بندے کو ترجیح دی، اس کی طرف چلا گیا، اس سے جواب مل جائے گا کہ آپ کس لیول کے ہو۔ اس میں قاسم علی شاہ صاحب بڑی زبردست کہانی سناتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ میرا کلاس فیلو تھا جو کہ میرے 8ویں تک میرے ساتھ پڑھتا تھا۔ 8ویں کلاس میں ہوا یہ کہ میں بھی نالائق تھا، وہ بھی تھا، لیکن میری تھوڑی بہت سفارش تھی، میں آگے بیٹھ گیا، لیکن میرا جو دوست تھا اس سے اسکول سے آؤٹ کر دیا گیا۔ جب اسکول سے آؤٹ کیا گیا تو وہ جناب بڑا سیڈ تھا، اداس تھا، لیکن اس کے بعد میری اس سے ملاقات نہیں ہوئی۔ کہتے ہیں تقریباً کوئی 20-25 سال کے بعد مجھے امریکہ سے کال آئی ایک بندے کی، اور اس نے مجھے ہائر کیا، بلایا کہ فلاں جگہ آپ کا ایک سیشن ہے، میٹنگ ہونی ہے۔ میں جناب وہاں چلا گیا۔ جب وہاں پہنچا تو مجھے ایک روم دکھایا گیا جو کہ سی ای او کا تھا۔ میں جب وہاں پہ پہنچا، اجازت مانگی، اندر گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک بندہ ہے پیٹ کر کے میری سائڈ پہ بیٹھا ہوا ہے۔ وہ مجھے اشارے سے کہتا ہے کہ آپ بیٹھ جاؤ۔ جب میں وہاں پہ بیٹھتا ہوں تو ایک دم سے وہ چہر روٹیٹ کرتا ہے۔ جب روٹیٹ کرتا ہے تو کیا دیکھتا ہوں، وہی لڑکا جو 8ویں کلاس میں اسکول سے نکال دیا گیا تھا وہ میرے سامنے بیٹھا تھا۔ میں جناب بڑا حیران ہوا، اور میرا پہلے ہی سوال اس سے یہ کہ تم یہاں کدھر، تم ادھر کیسے آ گئے؟ تو وہ کہتا ہے میں ہی تو سی ای ہوں، میرے ساتھ ہی تو آپ کی ملاقات ہونی ہے، اور یہاں پہ آج ہم نے سیشن کنڈکٹ کرنا ہے۔ تو قاسم علی شاہ صاحب کہتے ہیں مجھے اور حیرانگی ہوئی کہ یہ بندہ تو اسکول سے نکال دیا گیا تھا، پھر آج یہاں پہ کیسے پہنچ گیا؟ فوراً اس سے سوال کیا کہ تم یہاں پہنچے کیسے؟ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تم اسکول سے نکال دیا گیا، اتنے تم نالائق تھے اور اتنی بڑی اچیومنٹ تم نے حاصل کر لی۔ تو وہ ایک تصویر جو کہ الٹ کر کے اس نے رکھی ہوتی ہے اپنے میز کے اوپر، ایسے سامنے کرتا ہے اور دکھاتا ہے، کہتا ہے کہ میں اس کی وجہ سے یہاں پہنچ گیا ہوں۔ ناظرین، وہ تصویر ہوتی ہے ایک لڑکی کی جس سے اس کو محبت ہوئی ہوتی ہے، اور وہ قاسم علی شاہ صاحب سے کہتا ہے کہ مجھے اس لڑکی سے محبت ہو گئی۔ میں مزدوری کیا کرتا تھا، مزدوری کی حالت میں جو کماتا گھر والوں کو دیتا، کوشش کر رہا تھا، گھر کا سرکل اچھا چل رہا تھا، لیکن جب محبت ہوئی، دونوں میں قربت بڑھی، تو میں نے اس لڑکی کے گھر رشتہ بھیجا۔ جب رشتہ بھیجا تو اس کے والدین نے بڑی تضحیق کی، انہوں نے کہا ہماری بیٹی تو آپ سے شادی نہیں کرے گی۔ تو کہتا ہے کہ میں نے کہا نہیں، آپ اسے بلائیں تو صحیح، وہ مجھ سے بڑا پیار کرتی ہے، بڑی محبت کرتی ہے، وہ میرے بغیر نہیں رہ پائے گی۔ یوں اس کے پیرنٹس نے اس بچی کو بلایا۔ جب بلایا تو یہ کہتا ہے کہ اس نے مجھے پہچاننے سے بھی انکار کر دیا اور کہا کہ یہ 2 ٹکے کا بندہ، یہ مزدور، میں اس سے محبت کروں گی؟ یہ تو 2 ٹکے کا ہے، اس کی تو کوئی ویلیو نہیں ہے، اور یہ کہہ کے وہ چلی گئی۔ کہتا ہے کہ وہ اس کے 2 جملے کہ یہ 2 ٹکے کا بندہ، یہ تو مزدور ہے، اس کی حیثیت کیا ہے؟ کہتا ہے کہ میں وہاں سے جب نکلا، میں نے پہلا قدم باہر نکالا تو قسم اٹھا لی تھی کہ اب میں 2 ٹکے کا نہیں رہوں گا، اب میں اسے پروف کروں گا کہ میں ہوں کون۔ اب یہ غربت کا جو اس نے مجھے تانا دیا ہے، اس کو میں پروف کروں گا کہ میں غریب نہیں ہوں، میں غربت والی زندگی نہیں گزاروں گا۔ کہتا ہے کہ میرے اندر آگ لگ گئی۔ ناظرین، یہ ہوتے ہیں ایموشنز۔ جب ایک دم سے آپ کے اندر جناب ایموشن جاگتے ہیں اور وہ ایموشنز آپ استعمال کرتے ہو، آپ کہتے ہو کہ اب میں نے اس کو رائٹ ڈائریکشن میں استعمال کرنا ہے۔ اب یہ بھی ممکن تھا کہ وہ بندہ جناب ان سارے ایموشنز کو لے کے سگریٹ پیتا، کہیں جا کے کونے میں بیٹھ کے سیڈ ہو جاتا، جس طرح آج اگر آپ روڈز پہ غور کریں تو کئی ایسے لوگ ہیں جو چرسی ہیں، بھنگی ہیں، وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، لیٹے ہوئے ہیں، کوئی اپنے محبوب کا نام لے رہا ہے تو کوئی کسی اور کا رونا رو رہا ہے۔ ہر ایک کے ساتھ کوئی نہ کوئی انسیڈنٹ ہوا ہے، کوئی نہ کوئی پرابلم ہوئی ہے، وہ سارے وہاں پہ پڑے ہوتے ہیں اور انہیں کچھ سمجھ نہیں ہوتی۔ ناظرین، آپ نے پازیٹیو وے میں اس کو استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ کو بھی کسی نے ایسے ہی چیٹ کیا ہو، کسی نے دھوکہ کیا ہو، کسی نے منافقت کی ہو، تو آپ جناب اس کا جواب دو، اس کا جواب دو تاکہ اسے پتہ چلے کہ اس کی ویلیو کیا ہے اور اس کی کتنی قیمت ہے، میں کتنا قیمتی ہوں اور میں نے کیسے ان ایموشنز کو استعمال کیا ہے۔ اسی وجہ سے میں نے اس سیشن کا نام دیا تھا دی پاور آف ایموشنز۔ آپ اس کو دی پاور آف لو بھی کہہ سکتے ہیں، دی پاور آف اینگر بھی کہہ سکتے ہیں، جو بھی کہیں، لیکن جو بھی آپ کے ایموشنز ہیں، خواہ وہ ناکامی کے ہیں، خواہ وہ محبت کے ہیں، خواہ وہ عشق کے ہیں، خواہ جیسے بھی ہیں، آپ نے ان کو پازیٹیو وے میں استعمال کرتے ہوئے، اس انرجی کو استعمال کرتے ہوئے، ان کی پاور کو استعمال کرتے ہوئے اپنی لائف میں بہت بڑا مقام حاصل کرنا ہے، سکسیسفل ہونا ہے، اور وقتی طور پہ جیسے آپ کو لگے اس کو ایسے استعمال کر کے لے کے جانا ہے۔ ایک دم سے یہ سارا کام نہیں ہوگا، آہستہ آہستہ آپ نے ان کو استعمال کرنا ہے، یوٹیلائز کرنا ہے۔ آج کے اس پروگرام کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ کو بتایا جائے کہ ایموشنز کی کتنی پاور ہوتی ہیں،
کتنے یہ سٹرونگ ہوتے ہیں. آپ کئی کہانیاں پڑھ سکتے ہیں, بہت کچھ آپ کو مل جائے گا, لیکن آپ نے اپنے غصے کو, اپنے ایموشنز کو رائٹ ڈائریکشن میں لگانا ہے سو دیٹ کہ آپ کی زندگی سمجھ جائے. امید کرتا ہوں کہ یہ پروگرام جس کا نام ہے جی لو زندگی, اس سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت شکریہ. اللہ نگہبان.